आला हजरत फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह ताला अन्हु का इल्मी कमाल सिर्फ ये नहीं है कि आला हजरत फाजिल बरेलवी ने फतावा रिजविया तसनीफ फरमाई और कौम के हवाले किया, बल्कि आला हजरत फाजिल बरेलवी के जमाने में जितने फितने पैदा हुए और जो माजी में पैदा हो चुके थे और आला हजरत के जमाने में सर उभार रहे थे, इन तमाम फितनों के मुकाबले में तने तनहा इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी चट्टान की तरह जम गए और उन तमाम फितनों का तने तनहा मुकाबला किया। दुनिया में बहुत सारे मुजद्दिद पैदा हुए और क़यामत तक मुजद्दिद पैदा होते रहेंगे, लेकिन आप बताओ किसी मुजद्दिद का इतना नाम इस वक्त दुनिया में नहीं लिया जा रहा है जितना नाम आला हजरत का लिया जा रहा है, जितना चर्चा आज आला हजरत का है। माजी में भी बहुत सारे मुजद्दिद पैदा हुए, लेकिन आज उनका चर्चा और उनका नाम उतना नहीं जितना आला हजरत फाजिल बरेलवी का है। मैं तकाबुल नहीं करना चाहता, लेकिन मैं उसकी वजह बताना चाहता हूं कि इससे पहले जो मुजद्दिदीन पैदा हुए उनके जमाने में 2-4 फितने थे और उन्होंने उन फितनों का मुकाबला किया। और आला हजरत फाजिल बरेलवी जिस जमाने में आंखें खोलते हैं, 1-2 नहीं हजारों फितने थे जो अजदहे की तरह मुंह बाए मुसलमानों के वजूद को निकलने की कोशिशें कर रहे थे और तने तनहा फाजिल बरेलवी तमाम फितनों का मुकाबला कर रहे थे। नजरियत का फितना, कादियानियत का फितना, राफिजियत का फितना, देवबंदियत का फितना, सुलह कुल्लियत का फितना, इलियासियत का फितना, रद्द नज़वा में आला हजरत फाजिल बरेलवी ने किताबें लिखी। जितने फितने थे उन तमाम फितनों का तने तनहा आला हजरत मुकाबला कर रहे थे। आज आला हजरत का नाम लिया जा रहा है, मसलके आला हजरत के नारे अपने जलसों में लगाए जा रहे हैं, लेकिन दर पर्दा आला हजरत की मुखालफत हो रही। आला हजरत फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दलाइल व बराइन की रोशनी में जिन मसाइल की तहकीक फरमा दी है, उन मसाइल पर आज असर नौ गौर किया जा रहा है और आला हजरत फाजिल बरेलवी के फतवों को बदलने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं ऐसे मुखालिफीन आला हजरत को चैलेंज करता हूं कि सुबह क़यामत तक अगर तुम आला हजरत के एक फतवे को भी बदलना चाहो तो खुदा की कसम बदल नहीं सकते। मसलके आला हजरत के मानने वाले पहाड़ की तरह तुम्हारे सामने डट जाएंगे और तुम्हारे फतवे उनके सामने चलते हुए नजर नहीं आएंगे। हुजूर ताजुश शरिया और मद्ददिल्लाहुल आली ने और हुजूर मुहद्दिस कबीर ने अपने गुलामों की एक टीम तैयार कर दी है। अल्हम्दुलिल्लाह ये टीम मसलके आला हजरत की तरवीज व इशाअत में लगी हुई है। और आज ये भी सवाल किया जाता है मसलके आला हजरत का नारा क्यों बुलंद किया जा रहा है। मैं कहता हूं इस दौर में मसलके आला हजरत का नारा लगाने की सख्त जरूरत है। आज बहुत से सुन्नी कहे जाने वाले प्रोफेसर जो वहाबियों को मुसलमान समझ रहे हैं, शियों को मुसलमान समझ रहे हैं, कादियानियों को मुसलमान समझ रहे हैं, वो कहते हैं तमाम मौजूदा फिरकों में कोई बुनियादी इख्तलाफ नहीं, मैं जो जमात बना रहा हूं वो सिर्फ अहले सुन्नत की जमात नहीं होगी, शिया सुन्नी सबकी जमात होगी। मेरे नजदीक शिया सुन्नी में कोई फर्क नहीं। जो प्रोफेसर ये कहता है कि मेरे नजदीक देवबंदी और सुन्नी में कोई फर्क नहीं है, मैं देवबंदियों और शियों के पीछे नमाज पढ़ने को सिर्फ पसंद ही नहीं करता, जब मौका मिले पढ़ लेता हूं। अब बताओ ऐसे लोग अपने आप को कादरी कहते हैं, अहले सुन्नत वल जमात का नुमाइंदा कर रहे हैं, कैसे आप इनको अहले सुन्नत वल जमात का नुमाइंदा तस्लीम करते हैं, जबकि आला हजरत फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह ताला अन्हु के मसलक के खिलाफ तकरीरें और उनकी तहरीरें शाये हो रही हैं। इसलिए जरूरत है कि इस दौर में मसलक आला हजरत पर मजबूती से कायम हो जाया जाए और हुजूर ताजुश शरिया के दामन को मजबूती से पकड़ लिया जाए, क्योंकि इस दौर में जितने लोग सुन्नी बनने का दावा कर रहे हैं हकीकत में सब के सब सुन्नी नहीं है। सुन्नी वो है जो आला हजरत के मिशन से जुड़े हुए हैं, सुन्नी वो है जो मसलक आला हजरत पर कायम है, सुन्नी वो है जो आला हजरत के अकायद व नजरिया से इत्तेफाक रखते हैं, चाहे वो कादरी हो, चाहे वो चिश्ती हो, चाहे वो नक्शबंदी हो, चाहे वो सारवर्दी हो। जब तक वो आला हजरत के मसलक को तस्लीम नहीं कर लेता हम उसे सुन्नी नहीं मान सकते और ना ऐसे लोगों को सुन्नियत का नुमाइंदा मान सकते हैं। आला हजरत फाजिल बरेलवी अहले सुन्नत वल जमात की पहचान है और ये मैं नहीं कहता, बहुत पहले उलमाए हरमैन तय्यबैन ने फरमा दिया है। अल्लामा सैयद मालिकी ने फरमाया था, नहनु नारिफुहु बितस्नीफातिही व तालीफातिही हुब्बुहु अलामतुस सुन्निया व बुग़्ज़ुहु अलामतुल बिदअ। हम आला हजरत फाजिल बरेलवी को उनकी तस्नीफात और उनकी तालीफात के जरिए पहचानते हैं। आला हजरत की मोहब्बत सुन्नी होने की दलील है और आला हजरत से बगावत ये
بدعتی ہونے کی دلیل ہے۔ جو لوگ اعلیٰ حضرت کی مخالفت کر رہے ہیں وہ اپنے عقیدے پر نظر ثانی کر لیں، وہ اپنے طور طریقے پر نظر ثانی کر لیں۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ تحریر فرمایا ہے وہ قرآن و سنت کی روشنی میں تحریر فرمایا ہے، اس لیے مجھے یہ کہنے میں کوئی ڈر نہیں کہ مسلک اعلیٰ حضرت صحابہ کے مسلک کا نام ہے، مسلک اعلیٰ حضرت تابعین کے مسلک کا نام ہے، مسلک اعلیٰ حضرت خلفائے راشدین کے مسلک کا نام ہے، مسلک اعلیٰ حضرت اولیاء کاملین کے مسلک کا نام ہے، مسلک اعلیٰ حضرت ائمہ مجتہدین کے مسلک کا نام ہے۔ مسلک اعلیٰ حضرت کوئی نیا مسلک نہیں، اہل سنت والجماعت کی پہچان ہے مسلک اعلیٰ حضرت، اہل سنت والجماعت کا نیا ٹریڈ مارک ہے مسلک اعلیٰ حضرت۔ آج کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگانے کی ضرورت کیا ہے جب سنیوں کے لبادے میں وہابی اپنے آپ کو سنی کہہ رہے ہو اور قادریت کا لبادہ اوڑھ کر کے کچھ لوگ صلح کلیت کا پرچار کر رہے ہو، تو اس دور میں اور زیادہ لازم ہو جاتا ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ بلند کیا جائے۔ کون نہیں جانتا ابو الحسن علی ندوی جب بغداد گئے اور وہاں غوث پاک کے دربار میں حاضری دی تو بتایا میں ہندوستان کے سنی حنفی مسلمانوں کا نمائندہ ہوں، میں قادری بھی ہوں، میں چشتی بھی ہوں، میں نقشبندی بھی ہوں، میں سہروردی بھی ہوں۔ وہ بیچارے دھوکے میں آ گئے اور غوث پاک کی اجازت و خلافت دے دی، ہندوستان آئے اور سینہ پیٹ کر کہنے لگے غوث پاک کے دربار سے مجھ کو اجازت و خلافت مل گئی ہے۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ تم نے دھوکہ دیا اس لیے خلافت مل گئی، تم نے یہ نہیں بتایا کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی مر کر مٹی مل گئے، ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کا نماز میں خیال لانا اپنے بیل اور گدھے کے خیال میں ڈوب جانے سے بدر جہاں بدتر ہے، ہمارا عقیدہ ہے ہر مخلوق چھوٹی ہو یا بڑی اللہ کی شان کے آگے چمار سے زیادہ دلیل ہے۔ تم نے یہ نہیں بتایا کہ جس کا نام محمد یا علی ہے وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں۔ اگر تم نے اپنا یہ دیوبندی اور وہابی عقیدہ بتایا ہوتا تو غوث پاک کے نام پر 11 جوتے تمہارے سر پر لگائے جاتے اور دربار غوثیہ سے تم کو باہر کر دیا جاتا۔ اب بتاؤ ایسے لوگ اپنے آپ کو سنی اور حنفی مسلمانوں کا نمائندہ کہہ رہے ہیں، حالانکہ حقیقت میں وہ دیوبندی اور وہابی ہیں۔ ان سے ہماری پہچان کیسے ہوگی؟ مسلک اعلیٰ حضرت کی روشنی میں ہوگی۔ پاکستان کا ایک پروفیسر ہے جو عقائد اہل سنت اور جو معمولات اہل سنت کے اس بات اور اظہار میں پرزور تقریریں کرتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ وہ تمام فرقوں کو حق پر مانتا ہے، تمام کلمہ گو کو مسلمان سمجھتا ہے، بلکہ عیسائیوں اور یہود و نصارہ کو بھی وہ اہل ایمان میں شمار کرتا ہے۔ حالانکہ یہود و نصارہ کی تکفیر پر قرآن کی بہت ساری آیت کریمہ شاہد ہے اور یہود و نصارہ کے معذب فی النار ہونے پر بھی قرآن کی آیت کریمہ دلالت کر رہی ہے، اور ہمارے فقہا نے بھی اس بات کی صراحت کر دی ہے الاجماع علی کفر من لم یکفر احدا من الیہود والنصارى، اس بات پر اجماع قائم ہے کہ جو یہود و نصارہ میں سے کسی کی تکفیر نہ کرے وہ خود کافر و مرتد ہے، اور ہمارے علماء نے اس بات کی صراحت کی ہے کہ جس نے یہ کہا لا اعلم ان الیہود والنصارى اذا بعثوا هل يعذبون فی النار ام لا، جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ یہود و نصارہ جب مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے تو ان کو عذاب ہوگا یا نہیں، یعنی جو یہود و نصارہ کے معذب فی النار ہونے میں شک کرے، افتا مشائخنا و مشائخ بلخ بانہ یکفر، ہمارے مشائخ نے اور مشائخ بلخ نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ اس آدمی کی تکفیر ہوگی۔ ایسا شخص بھی اپنے آپ کو سنیت کا نمائندہ بتاتا ہے۔ اب بتاؤ ضرورت ہے کہ نہیں کہ مسلک اعلیٰ حضرت کی پہچان قائم کی جائے؟ وہابیت سنیت کے لبادے میں آ رہا ہے، صلح کلی سنیت کے لبادے میں آ رہا ہے، اس لیے ضرورت ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت کے ذریعے ان سے امتیاز پیدا کیا جائے۔ اس کو ایک مثال کے ذریعے سمجھو کہ ہندوستان میں ایک کمپنی ہے بہت ہی مشہور و معروف ہے، اس کا پروڈکٹ اور سامان پوری دنیا میں اعتماد و یقین کے ساتھ بیچا جا رہا ہے اور خریدا جا رہا ہے۔ ایک ڈپلیکیٹ کمپنی مارکیٹ میں آ گئی، ڈپلیکیٹ سامان بنانا شروع کیا اور اسی اوریجنل کمپنی کا نام یوز کیا۔ اب بتاؤ یہ اوریجنل کمپنی کیا کرے گی؟ اپنا نام بدل دے گی؟ اپنا نام نہیں بدلے گی بلکہ نیا ٹریڈ مارک جاری کرے گی، نیا علامتی نشان جاری کرے گی، پوری دنیا میں اعلان کرے گی نقالوں سے ساودھان، میری کمپنی کے سامان کو خریدا جائے تو فلاں ٹریڈ مارک دیکھ کر خریدا جائے، فلاں علامتی نشان دیکھ کر خریدا جائے۔ اگر وہ نشان موجود ہو تو سمجھا جائے سامان اوریجنل ہے، اور وہ نشان موجود نہ ہو تو سمجھا جائے سامان ڈپلیکیٹ ہے۔ بالکل اسی طرح اگر آج کوئی تمہارے سامنے آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں قادری ہوں، میں چشتی ہوں، میں نقشبندی ہوں، میں سہروردی ہوں، تو اس سے پوچھو سب کچھ ہو، بتاؤ مسلک اعلیٰ حضرت کو مانتے ہو یا نہیں؟ اگر مسلک اعلیٰ حضرت کو تسلیم کرے تو سمجھ لو اوریجنل سنی ہے، اوریجنل حنفی ہے، اور اگر مسلک اعلیٰ حضرت کا انکار کرے تو وہ ڈپلیکیٹ سنی ہے، کیونکہ مسلک اعلیٰ حضرت اس دور میں اہل سنت والجماعت کا نیا
نیا ٹریڈ مارک ہے، نیا علامتی نشان ہے. اب جو بھی آئے گا مسلک اعلی حضرت کی روشنی میں لحج میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے. اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.